دونوں پیٹی بات ہے، کوئی بات نہیں، کچھ ہے مل کے چوری کرے۔ سبحان اللہ، اس نے کہا کتنے چوری کرنا، کب چوری کرتے ہو، کس وقت کرتے ہو؟ کہا بات رات ہوئی، پچھلا ٹائم تھا، کوئی سوفی صاحب اس میں نہیں، وہ چوری کے لیے اس نے کہا نہیں اٹھتا ہوں۔ کہ کیوں کرتا ہے؟ مصلح بچھا کے تہجد کے لیے کھڑے ہوئے اور کہا چوری کرتے۔ سبحان اللہ، آیا تاجر کے لیے اللہ چوری کرتے آئے، کیا ہوا؟ رولا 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 دل کو چھوٹا کر دیا، اور کیا ہوا؟ دنیا کے خزانے کا جو چور تھا اسے قدرت کی رحمت کا چور بنا دیا۔ اللہ اللہ کے ولیوں کے حیران کس طرح ہو؟ سبحان اللہ، اکبر بدری کافر لوٹنے کو آئے، ارے نے کہا میرے پاس کچھ نہیں، کہو سچ کا، چھوڑو سچ کا، جب غوث پاک کے پاس آیا، سبحان اللہ، بیٹا کچھ ہے تیرے پاس؟ سبحان اللہ، اگر میرے پاس نہیں تو کسی ولی کے پاس کس طرح ہوگا؟ جو وہ ان کا کام ہے، اور ہماری جو لائن ہے جس لائن میں ہماری گاڑی چلتی ہے وہ جس بات کو نکالتی ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ آپ نے ہاں عزیز ہے اللہ تراشی ہی کچھ نہ نکلا، کہاں کدھر ہے؟ آپ نے فرمایا میں بتاتا ہوں ادھر ہے، جب نشاندہی کی تو کہا اسے چھپایا کیوں نہیں؟ سبحان اللہ، کہا میرے مربی نے مجھے کہا تھا کہ جھوٹ نہیں کہنا۔ سبحان اللہ، میرے مربی کی ہدایت ہے کہ سننے والے پہ اتنا اثر ہوا، آپ نے کہا اگر تو اپنے مربی کا اتنا لحاظ کرتا ہے تو میں کتنا مربی کا باغی ہوا کر رہا ہوں۔ بس کیا ہوا، اور اتنی سی بات اثر کر گئی، اور میں اتنی سی بات ہوئی، کیسا اثر اس نے کیا؟ کون توبہ کرا سردار تھا تو نگاہ کی ولیوں کا سردار رہا۔ سبحان اللہ، آج پنتا میں جا کے دیکھو غوث پاک کے کس طرح وہاں فیضان کے ساتھ جانے پڑ گئے۔ سبحان اللہ، ایک دفعہ ایک چور غوث پاک کے دربار میں آیا ہے، وہاں کے دیکھتا ہے کہ آپ کو بڑے نظرانے شکرانے ملتے ہیں۔ اس نے کہا اس پاردہ میں تو ضرور چوری کرنی چاہیے، بڑی رقم آتا ہے۔ سبحان اللہ، لیکن کمبخت کو یہ معلوم نہیں تھا کہ جو کچھ آتا ہے شام سے پہلے بٹ جاتا ہے۔ سبحان اللہ، یاد کر کے پیرو کی طرح غوث پاک نہیں تھے کہ جب دنیا سے جاتے ہیں تو کروڑوں کا بینک بیلنس نکلتا ہے۔ اللہ، اور پیر بتاؤں آپ کو میں، جو زمانے کا پیر تھا جس کا نام جماعت علی شاہ محمد سے۔ سبحان اللہ، جب آپ تحریک پاکستان میں سنی کانفرنس بنارس کی صدارت کر رہے تھے تو اس وقت لوگوں نے کہا کہ حضرت آپ ہمیں چندے کا کہتے ہیں، خود چندہ دیتے ہیں۔ اللہ، آپ نے فرمایا سنو، سید منگتا نہیں ہوتا، سید کو دینے کی جاتا ہے۔ سبحان اللہ، فرمایا کرو چندہ کتنا کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، جتنا چندہ ہوا آپ نے فرمایا دوسرا جماعت نہیں جاتے گا۔ اس وقت آپ نے 1 کروڑ روپے پیش کیا۔ سبحان اللہ، کتنا؟ 1 کروڑ۔ وہ کتنا؟ 1 کروڑ۔ آج بھی کسی کو کروڑ دیکھنا نصیب نہیں، تو اس وقت فقیر نے 1 کروڑ روپے پیش کیا۔ سبحان اللہ،
یہ پاکستان تو آپ کے فقیروں کے قبضے سے بنا ہے، سبحان اللہ، آج اس کا نام کوئی نہیں لیتا. اور پھر کیا ہوا، اور جو بزرگوں کو بھول جاؤ ان کی یہی عادت ہوا کرتی ہے. حضرت صاحب جب دنیا سے رخصت ہوئے تو آپ کے سرکے میں کل نقد رقم کتنی تھی پتا؟ 1 روپے. اللہ اللہ، میں ممبر رسول پہ بیٹھا ہوں، سبحان اللہ، اور مسجد میں بیٹھ کے یہ بات کر رہا ہوں، سبحان اللہ، سبحان اللہ. اٹھاؤ ذرا سیرت امیر مدینہ کتاب، ذرا دیکھو. حضرت صاحب جب دنیا سے رخصت ہوئے تو آپ کے سرکا میں کل نقد رقم 1 روپیہ، سبحان اللہ. یہ کون ہے؟ کوئی اللہ کے نبی. جن کا کروڑوں میں کرتا ہے کہ وہ پیسے کے ولی. آپ کی مرضی، پیسے کے ولیوں کو پکڑو یا اللہ کے ولی. سبحان اللہ. مرید زیادہ ہونے سے کوئی سچا ولی نہیں بنتا، اور پیارا رسول کا عشق زیادہ ہونے سے سچا ولی بنتا. اندر داخل ہوا تمام کمروں میں، کراچی بھی کچھ نہ ملا. کرامت سے دربار کی وہ دیوار جس میں نقب لگائی تھی وہ بند ہو گئی. اب باہر نکل لے کر رہا نہیں، دروازے پہ جا رہا ہے تو غوث پاک مصلی کے شاہ کی نماز ادا کر رہے ہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ. نکلنے کا بھی رہا نہیں تو ٹھہرنے کے بھی قابل نہیں. سبحان اللہ، جاؤں تو جاؤں بھی جائے. اچانک دروازے پہ دستک ہوئی، اللہ آپ اٹھے، دروازہ کھولا، پوچھا کون ہے؟ کہا حضرت. سبحان اللہ، اللہ اکبر. فرمایا کس طرح آئے ہو؟ ٹھہر. عرض کی حضرت فلاں علاقے میں کتب فوت ہو گیا. سبحان اللہ، میں تمام ولیوں کے دربار سے ہو کے آیا، کہیں سے کتب نہیں ملا. اللہ، اب خاتون جنت کے شہزادے کے دربار میں آیا ہوں، سنا ہے کہ دربار کا خالی ہو گیا. سبحان اللہ، تو کتب چاہیے. آپ کو فرمایا اللہ جدر، اللہ رحم کرے آپ پہ، کتب کوئی چھوٹے درجے کا نہیں ہوتا. اللہ، کہ آپ جھٹ سے زبان سے نکالے اور جب کتب تیار ہو آپ کی حوالے کر دیں. خودبیت کا درجہ طے کر رہے ہیں، بڑی مدتیں اور سبیاں بدل ہوتی ہیں، پھر جا کے کوئی پانی کا قطرہ جو ہے وہ گوہر بنا کرتا ہے، یوں نہیں بنا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اللہ کے بندوں کے درجے ہیں جن کو ہمارے علماء نے بیان کیا، وہ بتاتے ہیں سب سے نچلے درجے پہ بشر ہے، اس کے اوپر پھر مسلم ہے، اس کے اوپر مومن ہے، اس کے اوپر متقی ہے، اس کے اوپر صالح ہے، اس کے اوپر عبار ہے، اس کے اوپر نذیر ہے، اس کے اوپر ولی ہے، اس کے اوپر شہید ہے، اس کے اوپر صدیق ہے، صدیق کے اوپر پھر اخیار ہے، اخیار کے اوپر مقربین ہے، مقربین کے اوپر اوقات ہے، اوقات کے اوپر اقبال ہے، اقبال کے اوپر نجیب، نجیب ہے، نجیب کے اوپر پھر نبیب ہے، نبیب کے اوپر کتب ہے، کتب کے اوپر کتب ملا ہے، کتب ملا کے اوپر کتب ارشاد ہے، کتب ارشاد کے اوپر کتب الاقتاب ہے، اور کتب الاقتاب کے اوپر پھر غوث ہے، غوث کے اوپر غوث العظم ہے، اور غوث العظم کے اوپر تبا تابعی ہے، تبا تابعی کے اوپر پھر تابعی ہے، اور تابعی کے اوپر درجہ پھر سیابی کا ہے، سیابی کے اوپر اصحاب رضوان، اصحاب رضوان کے اصحاب بدر، اصحاب بدر کے اوپر خلفاء راشدین، ان کے اوپر آل بیت، آل بیت کے اوپر انبیاء، انبیاء کے اوپر رسل، رسل کے اوپر اولو العزم، اولو العزم کے اوپر مصطفیٰ، اور اس کے اوپر خدا. یہ درجے ہیں اللہ کے بندوں کے، یوں ہی منہ سے نکالنے سے کتب نہیں مل جائے گا. خودبینیت کے درجے طے کرنے کے لیے کچھ پراسس ہے، کچھ ٹریننگ ہے، کچھ زمانہ لگتا ہے، پھر جا کے کتب تیار ہوتا ہے، اس طرح سے کتب نہیں مل جاتا. سبحان اللہ. آپ نے عرض کی حضرت یہ مجھے پراسس نہ سمجھائیں اور مجھے کرائٹیریا نہ بتائیں، میں تو خاتون جنت کے در پہ آیا ہوں، یہاں پر نظر پتھر پہ ڈالی جاتی ہے.
کسی نے خوب اس حقیقت کو جان کے کہا اگر پوچھیں گے سارا ہندو مرم اللہ جم بتا کے دلکشی دوہر کر دی اگر آپ مزید ہیں اور اصرار کرتے ہیں کہ آپ کو ہر صورت دیا جائے فرمایا اور تو کوئی کتب ہے نہیں ہے رات کا ایک ہمارا مہمان آئے ہوا ہے جاؤ ہم نے اسی کو کتب بنا دیا کہ کوئی توبہ کرنا چاہے یا نہ چاہے بڑی توبہ کرا دے بارش جب آگے برستی ہے تو جو زمین پاک ہونا چاہے یا نہ چاہے تو بارش پاک کر جاتی ہے کیا ہوتا ہے اور زمین پہ برستی ہے تو سبزہ اگا جاتی ہے اور پتھروں پہ برستی ہے تو وہاں بھی بے مقصد نہیں جاتی وہاں بھی کام کر جاتی ہے کیا کرتی ہے تو یہ اللہ کے ولی کیا کرتے کہو توبہ کی بارش بن سکتے سبحان اللہ اسی لیے انہوں نے فرمایا خیر اس خیر کو طلب کیا کرو میں حسن الخلق اچھے سے سیوا تو پیارے جن کو یہ کیفیت نصیب ہوئی ہو جسے حضور نے خود بیان فرمایا سبحان اللہ من قصرت صلاته باللیل حسن فجره بالنهار سبحان اللہ فرمایا جو رات کو گزار دے نفلوں میں سبحان اللہ جو رات کو گزار دے نفلوں میں کیا ہوتا ہے ہمارا دن کو اس کا چہرہ روشن ہو جاتا ہے دن کو اس کا چہرہ روشن ہو جاتا ہے کیوں روشن ہوتا ہے اللہ جی اس واسطے روشن ہوتا ہے کہ جب وہ صدا لگانے پہ آتا ہے تو در کھلا ہوتا ہے اور کس طرح کھلتا ہے کہ سارے دن کو تو آپ صدا لگاتے ہیں اور جب ولی مصلی بچھاتا ہے تو رب پکار کے کہتا ہے من داعی ہی بلا سبحان اللہ ہے کوئی مجھے پکارنے والا کہ میں جواب دوں سبحان اللہ ہر من مستغفر نفسہ ہے کوئی مجھ سے بخشش مانگنے والا کہ میں اسے بخشوں سبحان اللہ کیا ہو رہا ہے اور دنیا دار جو سو رہے ہوتے ہیں ان کا حصہ بھی ولی میں سبحان اللہ سبحان اللہ اور حصہ لے کے کیا کرتے ہیں رب سے لے کے رب کے بندوں میں بانٹتا رب سے لے کے رب کے بندوں میں سبحان اللہ اس کی دوسری مثال بے شک بعض لوگ کہتے ہیں کہ جو ریاضت آپ کریں گے اس کا اجر صلہ ثواب اور اس کی برکت اور خیر صرف آپ ہی کو ہے کوئی دوسرا آپ کے عمل کے نتیجہ اور سواب میں شریک نہیں صحیح نا شریک نہیں سنا نا آپ نے کہ نہیں سنا کوئی پکڑتا آپ کو کہہ دو صحیح نا بھائی کہتے ہیں کوئی کسی جگہ بات نہیں کر سکتا کوئی کسی جگہ روزہ نہیں کر سکتا کوئی یہ نہیں کر سکتا کوئی وہ نہیں کر سکتا میں پوچھتا ہوں یہ بدل کیا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ بدل کیا ہے حضور کی حدیث میں پیش کرتا ہوں نے فرمایا امانا والے سیام رمضان سبحان اللہ جو کوئی دنیا سے رخصت ہوایا اور اس پہ رمضان کے روزے رکھنے باقی رہ گئے اللہ مثلا رمضان میں بیمار ہو گیا شوال میں مر گیا روزے نہیں رکھ سکا تو قبر میں اسے روزے نہ رکھنے کا عذاب ہوگا اب اللہ سے بچانے کی ضرورت تو مر گیا روزے نہیں رکھ سکتا یہ سارے یہ کہتے ہیں سبحان اللہ اللہ حدیث مکتوب نسل نہیں ہے ثابت نسل ہے اگر تمہارا